دائی حلیمہ گود میں تیری چاند اترنے والا ہے تاریخی بات محمد محمد سے پہلے تھا عالم نرالا لگایا تھا شیطان ظلمت کا تالا کہیں تیر و نشتر کہیں دیغ و بھالا دوشنبے کا دن تھا سحر کا اجالا دوشنبے کا دن تھا سحر کا اجالا پیدا ہوا کملی والا دوشنبے کا دن تھا سحر کا اجالا اللہ تو مکے میں پیدا ہوا کملی والا حسد محمد آوت ہے حسد محمد آوت ہے مورا ہستے گھر واپس جائی اور ڈگر ڈگر کٹوا چمکے انگنیا میں نور برس جائی واہ حور ملائک حور ملائک جھوم اٹھے حق نے جاری فرمان کیا ریگستان عرب کو جس نے رشک بہارستان کیا بولے فرشتے تو بولے فرشتے تو نے مولا کیسا یہ سامان کیا کہ پورا تو نے آج ہماری روحوں کا سامان کیا واہ تو جشن منا اللہ جشن منا مشکل کو آسان کیا عرش نے خوشخبری بھیجی زمین نے یہ اعلان کیا کیا کہ عبداللہ کے گھر سے جہاں میں نور بکھرنے والا
یہ خبر سنی کہ دنیا میں آقا انعامدار حضور اکرم پر نور صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لا رہے ہیں ملائک جن و انسان زمین و آسمان چاند و ستارے کہکشاں یہ تمام کے تمام کس طرح خوشیاں منا رہے تھے سماعت فرمائیں Sous-titrage Société Radio-Canada.
ہے وہی تو جھوم رہی دنیا جھوم رہی دنیا تیرا مقدر آج سنورنے والا ہے دائی حلیمہ گود میں تیری جان کرنے والا ہے خاطر ماہ منور آئے گا اور کاندھے پر کملی ڈالے اللہ کا دلبر آئے گا اللہ کا دلبر آئے گا Oh!
آئے گا وہ شاہ جو سب کی جھولی بھرنے والا ہے دائی حلیمہ گود میں تیری چاند بھرنے والا ہے